बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। म्याना रवि फर्नीचर हाउस, जिया मूसा स्टॉप, शाहदरा लाहौर। माशाल्लाह जी, ये पेंट हो रहा है। ये पेंट हो रहा है बेड को। अस्सलाम वालेकुम। डिको पेंट है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, ये बेड को डिको पेंट कर रहे हैं। ये कौन सा पेंट है? पॉलिश। माशाल्लाह जी। जरा एक मिनट काइंडली मैं गुजर जाऊँ, मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम सर। ये जिगर गोशा है जनाब हाफिज मोहम्मद फकीर हुसैन साहब, उनके साहबजादा मोहम्मद जहीर प्यारा साहब बैठे हुए हैं म्याना रवि फर्नीचर हाउस के। इस वक्त जो ऑनर है ये उनकी सीट पे हाफिज मोहम्मद फकीर हुसैन साहब की सीट पे बैठे हुए हैं। उन्होंने माशाल्लाह तकरीबन 65 साल बाजार वाली जो मस्जिद है जामिया गौसिया रहमानिया, उसमें उन्होंने इमामत करवाई। ये उनके बड़े बरखुदार हैं, ये उनके साहबजादे हैं जहीर अहमद प्यारा भाई। तो ये मैंने पहले फर्स्ट टाइम आपको जो है ना उनका जो लोगो बाहर से वो विजिट करवाया। अभी ये मैं इनका कार्ड भी आपको विजिट करवा रहा हूँ, ठीक है। ये आप कार्ड की चाहे तस्वीर ले लें। तो आप बता सकते हैं कि आपके नाम के साथ प्यारा क्यों लगाया गया जी? सर ये ऐसी बात है कि ये जब मेरे वालिद साहब ने मुझे बहुत खुश हुए थे ना जी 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 तो उन्होंने मेरे नाम के साथ प्यारा लगा दिया था जी। ये माशाल्लाह, वो नाम है जिसको मैं अपने नाम के साथ जुदा नहीं कर सकता। ये आपके वालिद साहब ने आपको गिफ्ट किया था लकब? ये मेरे वालिद साहब ने अपनी दुनिया से जाने से पहले तकरीबन आफ्टर 6 मंथ पहले उन्होंने ये मुझे नाम माशाल्लाह लकब यानी कि जब उन्होंने फोत हुए उससे 6 माह पहले 5-6 माह पहले जी। आप देख सकते हैं जी, मैं भी उनके पीछे माशाल्लाह उनकी इमामत में नमाज पढ़ता रहूं मस्जिद रहमानिया गौसिया जिया मूसा बाजार शाहदरा में। तो ये उनके बेटे हैं, बरखुदार हैं। आगे माशाल्लाह इनके भी बेटे हैं, वो भी माशाल्लाह 20 साल के हो गए। दानियाल साहब 22 साल माशाल्लाह, उन्होंने भी अपना ये काम संभाला हुआ है। वो भी साथ इनकी स्टडी के साथ साथ ये काम वो भी काम करते हैं। तो आपके पास इस टाइम क्या क्या चीजें मौजूद हैं? क्या आप खुद बनाते हैं या बाजार से लेके आते हैं? जरा थोड़ा सा काइंडली। मेरी टोटल परचेज जो है जो लेक है जी जी, वो आपने देखे होंगे, पीछे भी बिल्कुल काम करने वाले बंदे लगे हुए हैं। बिल्कुल भी आप खुद बनाते हैं? डिस्ट्रीब्यूटर हम खुद ही। माशाल्लाह जी। इनकी अस्सलाम वालेकुम भाईजान। माशाल्लाह आप भी फर्नीचर लेने आए हुए हैं? माशाल्लाह जी। ये देखें जी, सबसे मेन वजह ये है कि इनकी जगह प्रॉपर्टी माशाल्लाह स्टॉप पे अपनी है और ये काफी ज्यादा है। तो इधर पीछे एक कारखाना भी लगा हुआ है, आपको मैं दूर से झलक दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये खुद ही ये तो पॉलिश हो रही है ना इधर। तो बैक साइड पे जो है इनका कारखाना लगा हुआ है, मैंने खुद देखा हुआ है। पहले इधर एक आ रहा होता था, अब वो मेरा ख्याल बैक साइड पे ले गए हैं। तो ये 6 ब्रांचेज हैं। इसके अलावा 6 ब्रांचेज और हैं। माशाल्लाह। वो कहाँ पे हैं? एक है जनाब मियाँ कॉलोनी में, दूसरी है वाटरलैंड में, तीसरी है जुगिया नादरा में। माशाल्लाह, जुगिया नागरा वो बकर मंडी वाली वाला चौक। माशाल्लाह। ये लो जी, अब मैनू नहीं से पता मुझे अब पता चला कि इनकी और भी ब्रांचेज हैं। कहते हैं ना जब किसी के साथ मतलब बातचीत करता है, इंटरव्यू लेता है या कुछ, फिर पता चलता है। बैरियर टाउन में भी है एफएल टावर, और मस्जिद के दरमियान वाली जो सेंटर शीशे की बिल्डिंग है वो अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह वो अबू के नाम से ही चल रही है। अच्छा अच्छा अच्छा, जबरदस्त हो गया जी। तो शादी ब्याह के लिए जो फर्नीचर तैयार किया जाता है वो आप खुद तैयार करते हैं, पॉलिश भी खुद करते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक हो गया जी। म्याना रवि फर्नीचर हाउस एक बाएतमाद इदारा है, क्योंकि हाफिज फकीर मोहम्मद हुसैन साहब, उनका नाम पूरा जिया मूसा पूरा शाहदरा जानता है माशाल्लाह। तो पूरा इलाका जानता है जी। वो बहुत ही नेक बंदे थे, इमाम मस्जिद थे माशाल्लाह। और उन्होंने अपनी जिंदगी ऐसे गुजारी और सादगी के साथ माशाल्लाह। तो उनका जो जब उनके नाम को आगे लेके चले माशाल्लाह, इनका कहना है जी जहीर अहमद प्यारा साहब का कि हम अपने वालिद साहब के नाम को आगे लेकर चलेंगे। बिल्कुल, हर घर तक पहुंचाना है। आइए आपको मैं तक करवाता हूं। माशाल्लाह माशाल्लाह, जबरदस्त। चलें जी, हम अब आपको अस्सलाम वालेकुम। ये हाफिज अब्दुल अजीज साहब है माशाल्लाह जी। ये ये इनके छोटे भाई हैं हाफिज अब्दुल अजीज साहब। चलिए अब हम आपको लिए चलते हैं शोरूम की तरफ। शोरूम में इन्होंने क्या क्या डिस्प्ले किया हुआ है जी माशाल्लाह जी। अच्छा जी प्यारा साहब, ये बेड की है ये बैक साइड? जी ये बेड की बैक साइड है। ठीक हो गई। इसको मतलब ये डीको में बना हुआ है, ये डीको पेंट होता है? डीको पेंट है, ठीक, ग्लास पेंट भी कह सकते हैं। ठीक हो गया।
اور سیکنڈ میں یہ ووڈن میں ہے. یعنی کہ یہ سارا لکڑی کا ہے. یہ 7 نسلیں ہڈا سکتی ہیں. اچھا اچھا، تو وہ دوسرے جو بناتے ہیں وہ آرٹیفیشل بھی ہوتے ہیں؟ آرٹیفیشل بھی اس میں فائبر بھی یوز ہو رہا ہے، پلاسٹک بھی ہو رہا ہے، زیڈ آر کے بھی ہو رہا ہے، ٹھیک. سارا کچھ ہو رہا ہے. لیکن یہ ووڈن ہے. یہ مکمل ووڈن ہے. ماشاءاللہ جی، آپ دیکھ سکتے ہیں مزید ڈسپلے بہت پیارا. اللہ پاک آپ کے کاروبار میں مزید برکتیں عطا فرمائے جی. اس بیڈ کی میں 100 سال کی گارنٹی لکھ کے دے سکتا ہوں. وہ جو پہلے والا تھا جی اس کی بھی اس کی بھی ماشاءاللہ جی 100 سال گارنٹی لکھ کے دے سکتے ہیں بائی ریٹرن. بائی ریٹرن. میری 100 سیکنڈ کی گارنٹی نہیں ہے، اوہو، بلکہ 2 سیکنڈ کی نہیں ہے. اوئے ہوئے ہوئے، بالکل جی بالکل ظہیر بھائی، آپ نے درست فرمایا، آپ نے بجا فرمایا. انسان کی 1 سیکنڈ کی بھی گارنٹی نہیں، بلکہ چیز کی پھر بھی یہ بھی فلی ووڈن ہے. زبردست. یہ کیا چیز ہے؟ یہ بیڈ ہے. یہ بھی بیڈ ہے. ٹھیک ابھی ہوگا، انکمپلیٹ پڑا ہوا. وہی میں کہہ رہا ہوں ابھی نا ہو جائے فٹنگ گا انشاءاللہ. ٹھیک ہوگا. اور یہ جناب قبلہ محترم حافظ فقیر محمد صاحب کی یہ چیئر ہے. ماشاءاللہ یہ ان کی پڑی ہوئی ہے جی یہ ان کی چیز ابھی تک شو روم میں پڑی ہوئی ہے. قبلہ محترم حافظ محمد فقیر حسین صاحب رحمت اللہ علیہ، اللہ پاک ان کے مزید درجات بلند فرمائے. یہ ان کی چیئر ہے ماشاءاللہ. بالکل جی، مجھے یاد ہے جب نیچے شاپ پہ بیٹھا کرتے تھے وہ، تو یہ مجھے یہ تو نہیں یاد یہ ان کی چیئر ہے، لیکن بڑی چیئر پہ ماشاءاللہ وہ بیٹھتے تھے. تو بزرگ آدمی تھے، ظاہری بات ہے. زبردست ہو گیا جی. یہ میں نے اپنے لیے تیار کی ہے. ماشاءاللہ اب زبردست ہو گیا. یہ یعنی کہ وہ اپنا موونگ والی چیئر ہے. ٹھیک ہو گیا جناب. رولنگ چیئر کہہ سکتے ہیں اس کو. اگر آپ کو کوئی نیٹ سے ڈیزائن دیکھ کے بتائے کہ یار اس طرح کا ہمیں ڈیزائن بنا کے دے تو میں اپنا اس استاد کا شاگرد ہوں جس نے کبھی زندگی میں باہر نہیں کھائی، زبردست ہو گیا جی. اور میں زبردست. اپنے باپ کے نام کو جیا موسیٰ کے ہر گھر میں بھیجنا چاہ رہا ہوں. بالکل اور بھیج رہا ہوں. ماشاءاللہ الحمدللہ. جی. ہم ہر گھر میں زندہ رہے گا وہ نام، انشاءاللہ جی. ہر دل میں زندہ رہے گا وہ نام. میں نا روی فرنیچر آف زندہ باد ماشاءاللہ. تو جی ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے جی. میں تب پیدا بھی نہیں تھا ہوا جب ان کے والد صاحب یعنی کہ میرے والد صاحب نے اپنے بچپن میں ان کے والد صاحب کو دیکھا ہوا ہے، اور یہ بہت ہی پرانا ان کا شروع سے کام ہے. یہ زبردست. آگے اور بھی ہے ماشاءاللہ. ٹھیک ہو گیا جی، ٹھیک ہو گیا. زبردست. یہ میرر وغیرہ لگا ہوا یہ آپ دروازہ کیوں نہیں گرا رہے؟ کون سا؟ یہ دروازہ یہ آپ کے والد صاحب کی نشانی ہوگی. یہ دروازہ ہٹا کیوں نہیں رہے؟ یہ مگر یہ میرے ابا جی کی نشانیاں ان کے ہاتھوں کا لگا ہوا ہائے ہے. ہائے ہائے کیا ہر بات وہ ہے. چیز میرا پورے کا پورا وجود ان کی بدولت ہے. بالکل جی بالکل. تو میں تو کچھ بھی نہیں ہوں. یہ جی یہ ان کے برخودار ہیں ظہیر احمد پیارا صاحب، اور ان کا ادب دیکھیں اپنے والد صاحب کے بارے میں کہ ان کے گزر جانے کے بعد بھی ان کے دل میں زندہ ہے وہ. الحمدللہ. تو ان کا آگے بیٹا دانیال مغل، میں ان سے وہ بہت بھتیجا ہے میرا، تو بہت ہی پیار کرتا ہے اور بہت ہی بادب بچہ ہے ماشاءاللہ. جب بھی ملتا ہے السلام علیکم چاچو، السلام علیکم بھائی جی. بڑا ماشاءاللہ آپ نے اس کی تربیت کی ہے. یہ اس کے دادا کی تربیت ہے. یہ دادا کی تربیت یہ آپ کی ظاہری بات ہے، آپ کو آپ کے والد صاحب کی تربیت ہے تو پھر آگے سے آپ کی تربیت ان میں کنورٹ ہوئی. ادب بہت چیز ہے. یہ ہینڈ میں نے خود کیا ہے. یہ آپ خود ماشاءاللہ. زبردست زبردست. یہ بیڈ یہ بیڈ. اچھا اس بیڈ کا نام کیا ہے؟ کوئی نام بھی تو ہوگا اس کا؟ یہ بیڈ کو ہم کہتے ہیں ایلے والا بیڈ. ایلے والا. اچھا اچھا وہ میں نے خود ہی چوائس کر کے رکھ دیا. اچھا نام ہی. ہاں جی. زبردست زبردست. یہ میرر پڑا ہوا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ ڈریسنگ ٹیبل. ہاں جی ایل فریم ہے یہ. ٹھیک یہ میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. زبردست جی. آپ جو باپ ہوتا ہے نا وہ ایک ذمہ دار انسان ہوتا ہے. بالکل جی بالکل. اور ماں کی تو جو ہستی ہے وہ اعلیٰ ہے، پر باپ کی اس سے بھی اعلیٰ ہے. ہاں زبردست. کہتے ہیں کہ ماں کے پاؤں تلے جنت ہے اور باپ جنت کا دروازہ ہے. ماشاءاللہ جی. میں آپ کو دکھا سکتا ہوں آن دا ریکارڈ کے جیسے ابا جی نے مجھے پالش کیا ہے. بالکل جی بالکل. زبردست. ابھی تک میرے سر میں نشان ہے، ابھی تک میری کمر میں نشان ہے، ابھی تک یہ دیکھیں میرے فیس پہ بھی نشان ہے، ماتھے پہ. وہ آپ کو ابھی تک یعنی کہ آپ بھولے نہیں ہیں، بھولا نہیں. تو آپ کو آج فائدہ ہو رہا ہے اس کا. جب تک میں زندہ رہوں گا اس وقت تک زبردست. ادھر ہے. بالکل جی. یہ دیکھیں یہ صدقہ جاریہ ان کے لیے، اولاد صدقہ جاریہ ہوتی ہے. جب اولاد اپنے والدین کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہے یا نماز ادا کرتی ہے تو اس میں بھی والدیہ وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، وہ والدین کے لیے دعا رکھی گئی ہے. جو اولاد نے والدین کے لیے پڑھ دینا اس جیسی تو کوئی بات نہیں ہے جی. اب اسی پیغام کے ساتھ ہم اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں. ماشاءاللہ جی بہت خوشی ہوئی ظہیر بھائی کے ساتھ مل کے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی. آپ سب بھائیوں سے گزارش ہے کہ میانہ روی ہاؤس کا ایک دفعہ ضرور وزٹ کریں. آپ کو ایڈریس بتائے دیتے ہیں جی.
مین سٹاپ جیا موسیٰ شاہدرہ لاہور. والسلام.